हेलो, कैसे हैं आप सब? कैसे हैं आपके परिवार वाले? आई होप आप और आपकी फैमिली सब बहुत अच्छी हेल्थ में हैं, सब बहुत हेल्दी हैं, अच्छा खा पी रहे हैं। और उम्मीद करती हूँ मैं कि मैं उसमें छोटा सा कंट्रीब्यूशन देती हूँ कि आप सबको एंटरटेन कर रही हूँ और आप सबका थोड़ा सा टाइम जो है वो मैं अच्छा बना देती हूँ। तो दिन भर की थकान के बाद इवन आई वांट टू थैंक यू ऑल कि मैं आपके साथ जो बातें करती हूँ, मिलती हूँ और मैं बिल्कुल फ्रेश हो जाती हूँ, अपनी सारी थकान भूल जाती हूँ, जितने स्ट्रेस होते हैं काम के वो सब भूल के आपके साथ बातें करती हूँ और ये मुझ में एक नया जोश भर देता है। साथ ही जो आपका इतना सपोर्ट है, इतना प्यार है, उसे देख के आई गेट इमोशनल एट टाइम्स एंड बहुत जल्दी आप सबसे इतनी ज़्यादा इतनी अच्छी अटैचमेंट हो गई है। सो थैंक यू सो मच। ये बिना आपके पॉसिबल नहीं हो पाता और इतना सारा प्यार मिल रहा है। तो जैसे मैंने बोला, आप सब मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हैं, वहाँ पे भी अपनी रिक्वेस्ट शेयर कर सकते हैं और साथ ही यूट्यूब तो डेफिनेटली है, यहाँ पे भी आप कंटेंट सजेस्ट करके मुझे बताते रहिए एंड आई एम इट विल टेक सम टाइम क्योंकि इतनी सारी रिक्वेस्ट है डेफिनेटली, बट मैं मेजॉरिटी ऑफ रिक्वेस्ट को कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी। सो जैसे आप सब ने बोला था, आज मैं एक और नात को यहाँ पे डिस्कस करने जा रही हूँ, जो ताफिर हादी कादरी साहब की जो नात है उनके बारे में आज हम एक और नात उनकी सुनने जा रहे हैं। जैसे मैंने बोला था, जब मैंने नात पहली बार सुनी थी मुझे बहुत अच्छा लगा था, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा सुन के और बहुत अच्छी पॉजिटिव वाइब्स आती हैं क्योंकि नात में आई थिंक आप प्रॉफिट मोहम्मद साहब की हम तारीफ़ बयां करते हैं गा के या शायरी के फॉर्म में, मोस्टली लोग शायर होते हैं। तो कादरी साहब की ये नात भी डेफिनेटली बहुत अच्छी होने वाली क्योंकि मैंने उनकी एक नात तो सुन ही ली है, तो अब मैं भी कहीं ना कहीं उनकी फ़ैन हो गई हूँ एंड मैं ये सुन रही हूँ। तो आई एम श्योर कादरी साहब के फैंस तो मुझे यहाँ ज्वाइन करेंगे और जिन लोगों ने नात नहीं भी सुनी है आपको भी ये डेफिनेटली अच्छी लगने वाली है, तो आप ज़रूर एक बार सुने, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। सो आइए बिना देरी किए हुए ये नात सुनते हैं। उससे पहले जिन लोग चैनल पे नए हैं, अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो प्लीज़ कर लीजिए, बिकॉज अदरवाइज़ आप ये नोटिफिकेशन मिस कर जाएंगे और आपको मेरी वीडियोज़ नहीं मिलेंगी। प्लस मुझे भी नहीं पता चलेगा कि आप सब इतना सारा प्यार कर रहे हैं, बिकॉज वो अल्टीमेटली पता चलता है आपके लाइकिंग से, आपके सब्सक्राइबिंग से। तो वहाँ से आप मुझे मोटिवेट करेंगे ताकि मैं इसी तरह और वीडियोज़ आप सबके लिए लाती रहूँ, आप लोगों के साथ टच में रहूँ और आप लोगों के साथ बातें करती रहूँ और बदले में मैं आपको आपकी फेवरेट वीडियोस देती रहूँगी। सो कैसी लगी डील? ओके, लेट्स फॉरगेट इट। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं, उसके बारे में बस बात करेंगे। आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका, आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका। जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए, मंजर वो बयां कैसे अल्फाज नहीं मिलते, मंजर वो बयां कैसे अल्फाज नहीं मिलते। जिस वक्त मोहम्मद का दरबार नजर आए, बस याद रहा इतना सीने से लगी जाली, बस याद रहा इतना सीने से लगी जाली। फिर याद नहीं क्या क्या अनवार नजर आए, मक्के की फजाओं में, तैबा की हवाओं में, हमने तो जहाँ देखा सरकार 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 नजर आए। जब गुंबद खजरा पे वो पहली नजर गई, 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 जब गुंबद खजरा पे वो पहली
واسطے میرے دل میں اتر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں، بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، آنسو جو بہ رہے ہیں سب حال کہہ رہے ہیں، رب کون کھولتا ہے دربار مصطفیٰ میں، دربار مصطفیٰ میں، سر خم طلب خاموش تھے، آنکھیں تھی اشک بار، سر خم طلب خاموش تھے، آنکھیں تھی اشک بار، سر خم طلب خاموش تھے، آنکھیں تھی اشک بار، ایک ساعت بیدار تھی جو کہ گزر گئی، ایک ساعت بیدار تھی جو کہ گزر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے مولا، ہجر نبی میں یہاں کہاں بے اثر گئی، تڑپے جو ہم یہاں تو تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی، مدینے خبر گئی، دل بھی ہے شاد شاد، طبیعت ہے پربہار، دل بھی ہے شاد شاد، طبیعت ہے پربہار، دل بھی ہے شاد شاد، طبیعت ہے پربہار، لگتا ہے آج میری مدینے خبر گئی، لگتا ہے آج میری مدینے خبر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، تیرے در پہ آؤں جھولی پھیلاؤں، سب من کی مرادیں میں اپنی پاؤں، سب من کی مرادیں میں اپنی پاؤں، در چھوڑ کے تیرا میں کبھی نہ جاؤں، بس تیرے قدموں میں مر جاؤں، طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے، طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے، طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے،
ایسے روح و بدن سے گزر گئی، ایسا ہے جیسے روح و بدن سے گزر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، آواز عبید تیری بفیضان نعت گی، آواز عبید تیری بفیضان نعت گی، آواز عبید تیری بفیضان نعت گی، سینوں میں عاشقان نبی کے اتر گئی، سینوں میں عاشقان نبی کے اتر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، آقا واو دس واز امیزنگ. مطلب یہ ایک ایسی چیز تھی جس میں آپ کھو سکتے ہیں، پوری طرح ڈوب سکتے ہیں، ایک الگ ہی زون میں آپ چلے جاتے ہیں. اینڈ بہت اچھے سے انہوں نے ڈسکرائب کرا کہ پہلی دفعہ اگر آپ کو وہ گنبد دکھے گا نبی کا تو ہاؤ وڈ یو فیل. آئی تھنک یہ گانے کا اس نعت کا وہ مطلب تھا. سو رولی اتنے سودنگ وے میں انہوں نے گایا، آپ ان کے ایکسپریشنس دیکھو جیسے بالکل وہ نبی کے اس میں کھو گئے ہیں، دیکھ رہے ہیں، امیجن کر رہے ہیں. آئی ایم شیور آپ کو بھی یہ سب دیکھتے ہوئے اتنا ہی مزہ آیا تھا، بیکاز میں بھی اسی انہی کی دھن میں بالکل کھو چکی تھی اور بالکل اس کو فیل کر سکتی تھی، محسوس کر سکتی تھی اور امیجن کر رہی تھی. اینڈ جتنی بار میں وہ گنبد پھر نبی جی کا دیکھ رہی تھی تو ایک بہت اچھا وائب آ رہا تھا. اور یوزولی جب آپ کسی ریلیجسٹک پلیسز پہ جاتے ہو دیکھتے ہو تو آپ کچھ الگ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل جس دن آپ فاسٹ رکھتے ہیں، آپ روزے رکھتے ہیں، آپ دیکھیے آپ کتنے انرجیٹک فیل کرتے ہیں، آپ کی وائب الگ ہوتی ہے نارمل ڈے سے. سیم وہی چیز، کیونکہ انہوں نے بولا کہ جب آپ کو وہ گنبد دکھتا ہے تو کس طرح سے چیزیں لگتی ہیں. تو اوور آل آئی ڈونٹ ہیو ٹو ایکسپریس اباؤٹ نبی جی کے بارے میں تو جتنے شبد بولوں اتنے کم ہے، بٹ یس میرا دن اچھا ہو جاتا ہے اور اسی بہانے آپ لوگ کے ساتھ باتیں بھی ہو جاتی ہیں، انٹرٹینمنٹ بھی ہو جاتا ہے، پلس اتنی نالج مل جاتی ہے اور اتنی جانکاری آپ لوگوں کے اسلام دھرم کے بارے میں ملتی ہے. سو تہہ دل سے آپ سب کا شکریہ کہ میں نبی جی کے بارے میں اتنا کچھ جان پا رہی ہوں اور ان سے ریلیٹڈ چیزیں سن رہی ہوں، بیانات جو میں سن رہی ہوں، بیانات جو پتہ چل رہے ہیں، اسلام کلچر کے بارے میں پتہ چل رہا ہے. سو ریئلی ویری ایکسائٹیڈ، کیونکہ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ میں یہ سب جان پاؤں گی یا دیکھ پاؤں گی، یا مجھے، کیونکہ اگر میں خود سے یہ ڈیفینیٹلی کرنے جاتی تو مجھے نہیں پتہ چلتا. بٹ آپ سب کا بہت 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 بڑا کنٹریبیوشن ہے اینڈ وہ دکھتا ہے، وہ ڈیفینیٹلی سپورٹ کے فارم میں دکھتا ہے کہ آپ کا کتنا سپورٹ ہے، کتنا پیار ہے میرے لیے. اینڈ میں بس آپ سب کو شکریہ ہی کر سکتی ہوں فی الحال، اینڈ یہ پرومس کر سکتی ہوں کہ آئی ول نیور ایور لیٹ یو آل ڈاؤن. آپ سب کی ریکویسٹ، آپ سب کے لیے جتنا کر سکتی ہوں میں اتنا دل لگا کے کروں گی، اور تھوڑے سے وقت زیادہ لگنے کے لیے پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا، وہ دل پہ مت لیجیے گا. باقی آئی ایم آلویز دیئر فار یو. آپ لوگ مجھ سے ہمیشہ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، باتیں کر سکتے ہیں. آپ ایک یارو کے ریئیکشن انسٹاگرام پہ بھی کنیکٹ ہو سکتے ہیں آپ، سو اس کا لنک آلریڈی اویلیبل ہے، یا آپ جا کے وہاں پہ مجھے میسج کر سکتے ہیں، ڈائریکٹلی کنیکٹ ہو سکتے ہیں. پلس جیسے آپ سب یوٹیوب پہ کرتے ہیں، یہاں پہ کامنٹس میں اپنے فیڈ بیکس اینڈ سجیشنس دے سکتے ہیں. سو میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ریئیکشن میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. شب خیر،
گڈ نائٹ اینڈ ست شری اکال. آپ سب اپنا دھیان رکھے گا. انڈیا سے بہت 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 سارا پیار, اینڈ آئی مس یو آل. تھینک یو.